مانگ لی ساری کائنات اللہ تجھ کو تجھی سے مانگ کر مانگ لی ساری کائنات اکیل جیسا کوئی کوئی قطع نہیں اور نورانی تجھ سا کوئی وہ شخی نورانی کجسا کوئی شخی نہیں میرے نینن میں جو آن بیٹھو تو میں نینہ ہی بھاپ لوں نہ میں دیکھوں غیر کو تجھے ہی کسی کو دیکھا لیو نہ میں دیکھوں غیر کو نہ تجھے ہی کسی کو دیکھا لیو نہ تجھے ہی کسی کو دیکھا لیو نہ تجھے ہی کسی کو دیکھا لیو نہ تجھے ہی کسی کو دیکھا دو کیونکہ شولا جی میں اگدا تندور وچوں کھولا شولا جی میں اگدا تندور وچوں کھولا ویسا ہی مغرور وچوں کھولا ستا شیطان فتور وچوں کھولا فیض فیضا نور پور وچوں کھولا سر شاہ ناصر شاہ محدی سائی صاحب مفسرہ دا فیصلہ رب جدوں بولدہ حضور وچ بولدہ رب جدوں بولدہ حضور وچ بولدہ دفتر میرے ہن خالی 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 سونا دفتر میرے ہن خالی امر نام جہاں خالی میں کمزور ہاں بدحالی اگو سا رب دیئے جلا بہتر نور امیدہ حسن والی بہتر نور امیدہ مان کر سملا والے او کہن دی کوئی مان نہیں نے کملا والے خوشیاں شرم شرم او کہن دی کوئی نیکی نہیں نے کملا والے خوشیاں شرم کوئی نے کوئی نہیں بخش تو رب آسانو بخش تو رب آسانو سب کے محبوب نیلاری دفتر دفتر خالی امرا جہا خالی میں کنزور حمد حالی اگو سار سب دینے جلالی میں در دور امیدہ حسن والی ہاں بھلو رمیدہ حسن والی
دنيا والے اپنے اپنے پیروں پہ مان کرتے دنیا والے اپنے اپنے پیروں پہ مان کرتے دنیا والے اپنے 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 مولویوں پہ مان کرتے پیر دنیا اپنے اپنے مریدوں پہ مان کرتے پیر دنیا اپنے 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 مریدوں پہ مان کرتے مولوی دنیا اپنے اپنے مدرسوں پہ اپنے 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 مدرسوں پہ کہتا مان ہے ہک اپنی دنیا دولت دے اپنی دنیا دولت دے وہ کہتا مار ہے ظاہر و شرا باطن کا خدا کہتا مار ہے ظاہر و شرا باطن کا خدا جو ہے محبوب نہیں دفتر دفتر مان کرن پے ذات اونچی تے اے دنیا والے مان کرن پے ذات اونچی تے اے دنیا والے او کین دا مان اے اپنے مرشد کی ذات دے او کین دا مان اے اپنے مرشد کی ذات دے لکھ لکھ
ترجمة